ایس ایم نیوز میں آپ سبھی کا خیر مقدم ہے، آئیے تفصیلات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ السلام علیکم، آج چتنا کا پولیس کے جانب سے دو چوروں کو اور ان کے ایسوسیٹس کو حراست میں لے گیا۔ حراست میں لے کے اسے قبول کیا گیا کہ وہ لوگ 6 کیسز میں انوالو ہوئے تھے۔ یہ سنتوش اور بالراج اور ان کے دونوں کے ایسوسیٹس نریش اور جتیندر نامکاری، یہ 4 لوگوں کو ہم نے چتنا کا ٹیم کے کرائم انسپکٹر جیلانی صاحب کے نگرانی میں آج ان کو اریسٹ کیا گیا ہے اور انہوں کو عدالت میں شام میں پیش کیا گیا۔ ان کے طرف یہ پیش کیا جا رہا ہے کے سب سے، اور یہاں پہ 54.97 گرامس کا سونا اور 81.05 گرامس سلور، ایک آٹو اور ایک گیس سلنڈر ان کے قبضے سے برآمد کیا گیا ہے۔ یہ لوگ، اب کہنا ہے کہ سنتوش اور بالراج یہ لوگ پی ڈی آٹ کے تحت پہلے بھی جا چکے ہیں۔ پی ڈی آٹ کے سزا کاٹنے کے بعد پھر جیل سے باہر آ کے یہ لوگوں کا رویہ کچھ بھی نہیں بدلا ہے، پھر ویسی چوریاں یہ لوگ کر رہے تھے۔ تو یہ لوگوں کا موڈس اپرینڈی کیا ہے، یہ لوگ دن میں آ کے رکی کرتے ہیں گھروں کو، جو بھی گھروں کو یہ تالا لگا کے ہے وہ لوگوں کے رکی کر کے یہ لوگوں کو دیکھتے، پھر رات میں جا کے وہ تالا توڑ کے یہ لوگوں کو سب کا واردات پیش کرتے رہتے ہیں۔ کہاں کام پر کرتے ہیں یہ لوگ؟ چتنا کا پولیس اسٹیشن کے تحت 4 کیسز اور ایک راچاگنڈا پولیس کمشنریٹ میں اور ایک سائبرآباد پولیس کمشنریٹ، جملہ 6 کیسز میں یہ لوگ ابھی انوالو ہو چکے ہیں۔ اور ایک چکڑپلی ایریا سے بھی ایک لگ رہا ہے بالراج بولنے والے کا۔ ٹوٹل 4.5 لاکھ۔